السلام علیکم ناظرین، آج میں ایک ایسے نوجوان کے ساتھ موجود ہوں جن کا تعلق بھکر کے ساتھ ہے۔ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ انہوں نے سرگودا ڈویژن میں 70 kg سینئر میں سیکنڈ پوزیشن حاصل کی۔ جی میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں قمر زمان بھٹی، آئیے ان کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ جی سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی جو جرنی تھی، آپ نے اپنا کیریئر کب شروع کیا باڈی بلڈنگ میں، اور اس کے بعد آپ نے ایک بہت بڑی سکسیس حاصل کی، تو مجھے اپنی جرنی بتائیں آپ۔ جی میں نے 2014 میں باڈی بلڈنگ سٹارٹ کی ہے، اور 2015-16 میں یہاں پہ جشن آزادی کے حوالے سے فیسٹیول ارینج کیا گیا ہے سرکاری سطح پہ، تو اس میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، اور یہاں پہ بکھر میں نے سینئر کلاس میں وہ بھی ون کیا تھا الحمدللہ۔ میں نے 2015-16 کمپٹیشن ون کرنے کے بعد میں نے اپنی کوشش جاری رکھی، اور میری ان کوششوں کے نتیجے کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھ پہ خاص کرم نوازی کی ہے کہ میں نے اپنی ان کوششوں کی وجہ سے اب میں نے سرگودا ڈویژن میں نے کلیئر کی، اس میں میں نے اپنی کلاس میں 70 kg کلاس میں میں نے سیکنڈ پوزیشن حاصل کی، اور اللہ پاک کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ آج میں اس کام پہ ہوں۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اس حوالے سے کوئی بھکر کا جو اسپورٹس ڈپارٹمنٹ ہے اس کی طرف سے بھی کوئی آپ کو سپورٹ فراہم کی جا رہی تھی؟ جی نہیں، بھکر سپورٹس کی طرف سے مجھے کوئی سپورٹ حاصل نہیں ہوئی۔ ماشاءاللہ سے دیکھا ہم نے کہ آپ نے سکسیس حاصل کی، سیکنڈ پوزیشن لیا آپ نے، تو اس آپ کی سکسیس میں کس کا کردار تھا؟ جی میری سکسیس کے پیچھے میرے استاد حماد شامی صاحب، اور میرے دوست اور میرے والدین کی دعاؤں اور دوستوں کا بھرپور ساتھ تھا اس چیز میں میری سکسیس میں۔ آپ نے سیکنڈ پوزیشن حاصل کی سرگودا ڈویژن میں، آپ نے بھکر کا نام روشن کیا، تو اس کے ریوارڈ میں آپ کو بھکر سپورٹس کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے کیا ریوارڈ دیا گیا؟ مجھے اس سکسیس کے ریوارڈ میں مجھے ڈی ایس او صاحب ادریس خان صاحب اور ہمارے تحصیل سپورٹس آفیسر مختار خان صاحب نے مجھے یہ ریوارڈ دیا کہ انہوں نے میری جم کی فیس ختم کر دی ہے۔ آپ یقیناً بھکر کے نوجوانوں کے لیے رول ماڈل ہیں، آپ نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی، نوجوانوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ یہ ایک صحت مند سپورٹس ہے، اور اس سے معاشرہ بھی صحت مند ہوتا ہے، اس سے نوجوان معاشرے میں بہتری کے لیے اپنا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ بھکر نیٹورک کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں بھکر چینل کا انتہائی مشکور ہوں، انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی۔ جی میں اس وقت موجود ہوں کہ جو کہ قمر زمان بھٹی، جنہوں نے ایک بہت بڑی پوزیشن حاصل کی، ان کے استاد کے ساتھ، جن کا تعارف کرواتا چلوں، یہ بھی بھکر کے ایک سینئر باڈی بلڈر ہیں، اور ان کا نام ہے حماد شامی، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی سب سے پہلے آپ کو بہت سی مبارکباد، آپ کے شاگرد نے ایک بہت بڑی پوزیشن حاصل کی، یقیناً آپ کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ اس کے بعد آپ نے مجھے یہ بتائیں کہ ایک استاد ہونے کے ناطے کیسا احساس ہے، کیسا ایکسپیرینس تھا آپ کی، کتنی محنت تھی آپ کے شاگرد نے بھکر کا نام روشن کیا؟ بھکر میں جم ایکٹیویٹیز کے حساب سے جو یہاں پہ چل رہا ہے اس میں قمر کی بہت زیادہ محنت ہے، اور اس نے جو پوزیشن حاصل کی ہے اس کے اندر یہ ہوا ہے کہ بھکر کا نام روشن کیا ہے اس نے۔ اس نے جو پوزیشن حاصل کی ہے اس میں اس کی اپنی محنت بہت زیادہ تھی، اور جو جو چیز ہم اسے بتاتے گئے، سکھاتے گئے، اور اس کی ڈائٹ پلان اور گیم کے حساب سے اس نے اس کو فالو کیا، اور فالو کرنے کے بعد یہ ایک اچھی پوزیشن وہاں سے لے کر آیا، جس میں اس کی بہت زیادہ محنت ہے اور ہماری بھی اتنی ہی محنت ہے اس کے ساتھ۔ کہا یہ جاتا ہے کہ باڈی بلڈرز جو ہوتے ہیں ان کی ڈائٹ پلان پہ لوگ بڑے سارے کوئسچنز بھی کرتے ہیں، پوچھنا بھی چاہ رہے ہوتے ہیں، قمر کی ڈائٹ میں ایسا کیا تھا، آپ نے کیا کچھ ایڈ کروایا تھا، ہم سے کچھ شیئر کیجیے۔ ڈائٹ جو باڈی بلڈنگ کی ہے وہ کافی زیادہ مشکل ہوتی ہے، کیونکہ اس میں آپ کو 6 times meal لینا پڑتا ہے، اور 6 times meal کا مطلب ہے کہ دن میں 6 times آپ کو کھانا پڑے گا۔ حماد بھائی جیسا کہ ہم جانتے ہیں آپ قمر کے بھی استاد ہیں اور آپ ایک سینئر باڈی بلڈر بھی ہیں، تو بھکر کے نوجوانوں کا باڈی بلڈنگ میں کہاں تک مستقبل دیکھ رہے ہیں، اور نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بھکر کی مٹی کافی زرخیز ہے الحمدللہ سپورٹس کے لحاظ سے، تو بھکر میں باڈی بلڈنگ کو اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا، مگر یہاں پہ اتنے خوبصورت باڈی بلڈر موجود ہیں کہ وہ نیشنل لیول پہ اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی جا سکتے ہیں اگر ان پہ توجہ دی جائے، ان کو سپورٹ کیا جائے، ان کو گائیڈ کیا جائے، تو وہ کافی آگے جا سکتے ہیں۔ جی ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا بھکر کی سرزمین بہت زرخیز ہے، ضرورت ہے ایسے نوجوانوں کو سپورٹ کیا جائے تاکہ یہ آگے جا کے اپنے شہر کا نام پورے پاکستان میں روشن کر سکیں۔ بھکر نیٹورک کی کوشش رہے گی کہ بھکر کے ایسے نوجوانوں کو پروموٹ کرتا رہے۔ کیمرہ مین نسیم راجپوت کے ساتھ عمر فاروق، بھکر نیٹورک۔